में खुदा के खादिम को खुदा के कलाम को दावत देते हैं। हालेलुया। खुदावंद यीशु के बहुत ही बाबरकत नाम में आप सबकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करता हूँ। आइए आज के हवाले को तलावत करेंगे। मुक़द्दस पौलुस रसूल का ख़त रोमियो के नाम उसका 12वां बाब। रोमियो के नाम पौलुस रसूल का ख़त उसका 12वां बाब, उसकी पहली आयत से आपके लिए पढ़ूंगा। रोमियो 12वां बाब और पहली आयत से। जी पढ़िए। तलावत समात फरमाइए। बस ऐ भाइयों, मैं खुदा की रहमतें याद दिलाकर तुमसे इल्तमास करता हूँ कि अपने बदन ऐसी कुर्बानी होने के लिए नज़र करो जो जिंदा और पाक और खुदा को पसंदीदा हो। यही तुम्हारी माकूल इबादत है। और इस जहान के हम शक्ल ना बनो, बल्कि अकल नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाओ, ताकि खुदा की नेक और पसंदीदा और कामिल मर्जी तजर्बा से मालूम करते रहो। एक और हवाला पढ़ेंगे। इफिसियों का ख़त उसका 4था बाब। इफिसियों का ख़त उसका 4था बाब, उसकी 22वीं आयत और 23वीं आयत। कि तुम अपने अगले चाल चलन की उस पुरानी इंसानियत को उतार डालो जो फ़रेब की शहवतों के सबब से ख़राब होती जाती है, और अपनी अकल की रूहानी हालत में नए बनते जाओ, और नई इंसानियत को पहनो जो खुदा के मुताबिक सच्चाई की रास्तबाजी और पाकीज़गी में पैदा की गई है। आमीन। कलाम मुक़द्दस का पढ़ा, सुना और कबूल किया जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। तशरीफ़ रखिएगा। दो आयात आपके सामने पढ़ी गई हैं। आज ये तीसरा फ्राइडे है। हम एक सिलसिले को लेके चले, और ये सिलसिला, ये पैगामात स्पेशली हमारे ज़हन के बारे में है। इसके बारे में ज़हन। मेडिकल के मुताबिक आपके ज़हन का वज़न सिर्फ 3 पाउंड है। कितना? और 12 अरब इसमें हुलिया जात है, यानी है थोड़ा सा वज़न है आपके दिमाग का, लेकिन आपके पूरे बॉडी का एक बहुत ही अहम हिस्सा है। और हर बंदा अपने बदन के तमाम अज़ाओं के साथ बड़े अच्छे तरीके से बर्ताव करता है। अपनी आंखों की बड़ी केयरिंग करते हैं हम, अपने दांतों की, अपने फेस की, अपने रंग की, अपने नाखूनों की, अपने बालों की, अपने हाथों की, अपने पैरों की। अगर थोड़ा सा वेट बढ़ जाए तो उसको लूज करने में लगे होते हैं। अगर बड़े लूज हो जाएं तो फिर वेट बढ़ाने में लगे होते हैं। गौर करें कि अपनी पूरी बॉडी के बारे में हर बंदा इतना केयरिंग है, लेकिन आप हैरान होंगे कि आप अपने ज़हन के बारे में कभी केयरिंग नहीं। दो आयात आपके लिए जो पढ़ी गई, इन दोनों आयात में एक ही बात हुई है। अगर आज से 2 फ्राइडे पहले जाएं तो एक सरमन मैंने शेयर किया था, और सरमन का उन्वान था दिमाग की जंजीरों को तोड़ना। दिमाग की जंजीरों को। और दूसरा फ्राइडे का टॉपिक ये था पुरसुकून ज़हन, पुरसुकून ज़िंदगी। क्या था जी? पुरसुकून ज़हन और पुरसुकून। आज हम जानेंगे तंग ज़हन के बारे में, क्योंकि बेसिकली ये सिलसिला जो हम लेके चले हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो लोगों के साथ मुश्किलात पेश आ रही हैं, और ज़्यादातर ईमानदारों के साथ हर बंदे का एक ज़हनी मसला बन चुका है।
آج اس وقت لوگ فزیکلی بیمار کم ہیں لیکن لوگ سائیکو بیمار زیادہ ہیں، اور آج کے دور میں زیادہ تر لوگوں کو نفسیات کے ڈاکٹر سے علاج کروانا پڑ رہا ہے۔ کسی ڈاکٹر سے پوچھا گیا کہ یہ ہاسپٹلز میں اتنے مریض اب کیوں ہوتے ہیں، تو جواب ان کو دیا گیا کہ لوگ فزیکلی نہیں بیمار، لوگ زیادہ تر ذہنی مریض ہو گئے ہیں، لوگ زیادہ تر ذہنی اذیت کا شکار ہیں، اور لوگ اس وقت اپنے برین کے ساتھ، اپنے ذہن کے ساتھ، اپنے دماغ کے ساتھ اس کا ٹریٹ نہیں صحیح کر پاتے، جس وجہ سے وہ اذیت اٹھا رہے ہیں۔ سو خدا کے بندہ پولس نے روم کی کلیسا کو کیا لکھا؟ عقل نہیں ہو جانے سے کیا کرو؟ کسی کے نہیں ہونے کی بات ہو رہی ہے رومیہ 12:2 میں، اس جہاں کے ہم شکل نہ بنو بلکہ عقل کیا ہونے سے، جی کس کی بات ہو رہی ہے؟ عقل کے نئے ہونے کی بات ہم کر رہے ہیں۔ تنگ ذہن، اپنے پاس والے سے بولیے تنگ ذہن، پاس والے کو بولیے، اس کو نہیں کہنا کہ تو تنگ ذہن ہے، بس ویسے بولنا ہے تنگ ذہن۔ یہ تنگ ذہن ہے کیا؟ تنگ ذہن کسے کہتے ہیں، ہے نا؟ اس کو ہم ایک اور بات سے بھی کرتے ہیں، یار تو بڑے چھوٹے ذہن ہے۔ تنگ ذہن سے مراد ہے چھوٹے ذہن والا۔ چھوٹے ذہن سے مراد یہ نہیں کہ اس کا دماغ کا سائز چھوٹا ہے یا اس کے دماغ کی جو جسامت ہے اس کا حجم وہ چھوٹا ہے، نہیں نہیں، تنگ ذہن سے مراد ہے جس کے ذہن کی رسائی محدود ہے، یا تنگ ذہن سے مراد وہ ہے جس کے خیالات پست ہیں، یا جس کی تنگ نظری ہے، یا وہ بندہ جو ماضی کی روایات کے ساتھ جڑا ہوا ہے، وہ بندہ جس کی سوچ جو ہے اب آگے کے بارے کبھی نہیں سوچتی، وہ جب بھی سوچے گا وہ پرانا سوچے گا، وہ جب بھی سوچے گا پرانی روایات، پرانی باتیں، پرانی سوچیں، اس کے اپنے نظریات جو ہیں وہ ان کو سوچنا شروع کرتا ہے، اور وہ سمجھتا یہ ہے کہ یہ جو ذہن ہے نا میرا، میں بالکل ٹھیک ہوں۔ اس کو ایک اور لفظ سے بھی یاد کرتے، کہتے ہیں ذہنی کیڑا۔ میری بڑی لوگوں سے ملاقات ہوتی ہے، تجربہ ہو گیا، اب تجربہ ہوتا جا رہا ہے، تجربہ مل بھی رہا ہے، تجربہ لے بھی رہے ہیں، لوگوں کے ساتھ ملاقات ہو رہی ہے، لوگوں کی کاؤنسلنگ کرنے کا اتفاق مل رہا ہے، لوگوں کے مسئلے سننے کا اتفاق ہوتا ہے، لوگوں کے گھروں کی پرابلم جاننے کا اتفاق ہوتا ہے، لوگ اپنی اپنی مشکلات شیئرنگ کرتے ہیں، اور پھر لوگوں کے ذہن پڑھنا مجھے آ جاتا ہے، یہ بندہ کس ذہن کا مالک ہے، یہ بہن جی کون سے ذہن کی مالک ہیں۔ کیونکہ ان باتوں سے ہی، کیونکہ یاد رکھیے ایک پنجابی کی کہاوت ہے، یا رائے پہ جانی ہے تو یا وائے پہ جانی ہے۔ تو بھائی اب تو واہ پڑ گیا ہے لوگوں کے ساتھ، اب تو واہ پڑتا ہے لوگوں کے ساتھ، ہر بندے کے ساتھ، ہر کیٹیگری کے بندے کے ساتھ، تو تجربہ ہو ہی گیا ہے کہ ہر بندہ کسی نہ کسی ذہن کا مالک ہے۔ کوئی بندہ بڑا براڈ مائنڈ والا ہے، کوئی بندہ بڑے کھلے مائنڈ والا ہے، کوئی بندہ بہت زیادہ شارپ مائنڈ والا ہے، اور کوئی بندہ بڑے تنگ مائنڈ والا ہے۔ اب غور کیجئے گا میرے عزیز، یہ تنگ ذہن والے بندے کی نشانی کیسے پتہ چلے گا آپ کو کہ یار یہ تنگ ذہن والا بندہ ہے؟ اپنے پاس والے سے پوچھئے کیسے پتہ چلے گا کہ آپ تنگ ذہن والے ہو؟ نہیں ڈر لگن ہے نا، ڈر لگتا ہے کہ ہمیں اگو من کو مکی نہ پہ جائے۔ کیسے پتہ چلے گا آپ کو؟ میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں، کیسے معلوم ہوگا آپ کو کہ میں تنگ ذہن والا ہوں؟ آپ کی پاسٹر صاحبہ یہاں پر سامنے ہیں، یا ڈیکن افضل صاحب ہیں، ادھر ایلڈر بشیر صاحب ہیں، عثمان بھائی ہیں، کیسے پتا چلے گا آپ کو کہ بھائی تنگ ذہن والا ہے کون؟ یا جس گھر میں آپ لوگ رہ رہے ہیں، آپ اپنے گھر میں کیسے معلوم کریں گے کہ میرا باپ تنگ ذہن والا ہے، میری بیوی تنگ ذہن والی ہے، میری بہو تنگ ذہن والی ہے، میرا بیٹا تنگ ذہن والا ہے، یا میرا باس، یا میرا کولیگ، یا میری اسٹوڈنٹ، یا میرا کلاس فیلو؟ کیسے معلوم ہوگا؟ چند چیزوں سے آپ غور کریں گے
کہ یہ تنگ ذہن والا بندہ. پہلی بات, تنگ ذہن والا بندہ چینج قبول نہیں کرے گا, اس کو تبدیلی قبول نہیں ہے, وہ تبدیلی نہیں چاہے گا. وہ کہے گا جو میرے آئیڈیاز ہیں, جو میرا منطق ہے, جو میرا فلسفہ ہے, جو مجھے وڈیروں نے مجھے کہا ہے وہی سچ ہے. آپ جو مرضی نیو آئیڈیاز ہمیں دو, ہمیں نئے نئے پلان بتاؤ, دنیا ویسے چلتی ہے, دنیا یہ ہے. وہ کہے گا نہیں نہیں نہیں, آپ غلط ہیں, لیکن جو میرے ذہن میں بیٹھا ہوا ہے, بٹھا دیا ہے کسی نے, وہ کیا ہے, وہی سچ ہے. تنگ ذہن والا بندہ جو ہے وہ کیا کرے گا, وہ ایک کنویں والا بندہ, وہ کنویں کے اندر سے باہر سے نہیں سوچے. کبھی آپ نے, ابھی تو گھوڑے نہیں ہوتے, لیکن جب میں چھوٹا تھا تو میں نے گھوڑوں کو دیکھا, گھوڑے پر ٹانگے پر سفر کرتے تھے. تو گھوڑے کے آنکھوں کے اوپر ایک نا ایسے, اسے بلنڈرز کہتے ہیں, جو اس کی آنکھوں پر لگا دیتے تھے, اور وہ گھوڑا بس سامنے دیکھتا تھا. گھوڑا دائیں بائیں کیا ہو رہا ہے کبھی نہیں دیکھ سکتا تھا. تو جو کوچوان ہوتا تھا وہ گھوڑے کی آنکھوں پر بلنڈر لگا دیتا تھا. اب گھوڑا کس طرف دیکھے گا, کہاں دیکھے گا, اسے کچھ نہیں پتا ہوگا کہ دائیں کیا ہو رہا ہے, بائیں کیا ہے, بائیں سے کون سی بائک آئی ہے, بائیں سے کیا آ رہا ہے, وہ کہاں دیکھے گا. یہ تنگ ذہن والا بندہ ہے. یہ تنگ ذہن والا بندہ پتہ کیسا ہوتا ہے, اس کے ہاتھوں میں ٹارچ پکڑا دے, اندھیرا ہو گیا ہے, تو جہاں جہاں ٹارچ مارے گا وہاں وہاں کیا ہو جائے گی, تو باقی جگہ پر کیا رہے گا, اندھیرا. یہ وہ بندہ ہے, اس کو لگتا ہے کہ بس یہی دنیا ہے, یہی حقیقت ہے, جہاں پر ٹارچ لگ رہی ہے, جہاں پر روشنی ہے, یہی تاریکی ہے, یہی حقیقت ہے, باقی کچھ نہیں ہے. کیونکہ تنگ ذہن والا بندہ جو ہے یہ سرکس کے کنویں کے اندر, جو موت کا کنواں ہے نا, اس کے اندر چلنے والی موٹر سائیکل کی طرح ہوتا ہے. اس کو لگتا ہے کہ میں کی کر رہے ہیں, میں کتنے سفر کر رہے ہیں, میں پنڈی جا رہا ہوں کہ اسلام آباد جا رہا ہوں, ہاں وہ کی نام ہوندا بھلا, موت دا کنواں. سفر کر رہا ہے کہ نہیں وہ, لیکن سفر کہاں پر کر رہا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کی بائک این جی ہے, بس این جی ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو کولو کے بیل ہیں. کولو کا بیل کبھی دیکھا آپ نے, اس کو بھی بلنڈر لگاتے ہیں, اور وہ کیا کرتا ہے بھلا, وہ سمجھتا ہے میں بڑا سفر کر رہے ہیں. ہوندا کتے وے, جہاں سے چلتا تھا وہی ہے. یہ تنگ ذہن کے لوگ ہیں جن کی زندگی کے اندر بس ایک ہی بات ہے, ان کے اندر ایک ہی خواہش ہے. وہ کہتے ہیں جو میرے ذہن میں بیٹھ گیا ہوا ہے بس وہی سچ ہے. آپ ان کے سامنے جتنے مرضی دلیلیں دیں, آپ ان کو جتنی مرضی باتیں بتائیں, کلام کی باتیں کھول کھول کے بتائیں, آیات کھول کھول کے بتائیں, اور نہ کہنا ہے وہ پنجابی دی کہاوت یاد آ گئی ہے, ٹھگے اگے کی بجانا بجانا, کی کرنا ہے, ٹھگے اگے کی بجانا ہے, تو ٹھگا کی کرے گا گو ہے نہیں, ایسا ٹھگا کی کرے گا, ساپتے مست ہو جائے گا, لیکن ٹھگا کو کی کرے گا, ٹھگا تو نہیں لائے گا. یہ وہ لوگ ہیں جن کے پر آپ اپنا ٹائم مت ویسٹ کریں. ایسے لوگوں کے ساتھ بحث کرنا, ایسے بندوں کے ساتھ سر ڈال چھڑنا, یہ تو اڈا سر پڑ جانا جی. کیونکہ لوگ کہتے ہیں کل نہ ٹکرا مارو گے تو اپنا ہی سر کی ہوئے گا. تو ایسے بندے کیا کریں, اگر آپ غور کریں, میں ایسے بندے کو بدل کے چھڑوں گا, میں اس بندے کو قائل کر لوں گا. یہ دہریے لوگ ہوتے ہیں, ان کے کنسپٹ, ان کے نظریات جو ہے یہ اپنی جگہ پر سٹل ڈٹے ہوئے ہیں. دوسری بات, ایسا بندہ اس کا اپنا زاویہ ہوتا ہے, اس کا اپنا ایک طریقہ کار, اس کی اپنی سوچ ہوتی ہے. اس کو آپ نئی سوچ دیں گے نا, وہ آپ کی سوچ کے ساتھ متفق نہیں ہوگا. مجھے یاد ہے ہم سارے ٹیم کے لوگ کسی گھر میں بیٹھے ہوئے تھے, تو انہوں نے سامنے مینگو رکھ دیے. اب سارے ٹیم کے لوگ پریشان تھے, یار ان مینگو نا کنج کھائیے, یہ کہیں گے, کیونکہ مینگو کھانے کا ایک طریقہ ہوتا ہے. کون سا طریقہ بھلا, اینج کر کے ہے نا, نرم کر کے پھر لگے رہو. تو
सारे सोच रहे थे कि मैंगो खाएं कैसे, क्योंकि भाई रिजल्ट होती है अगर हम ऐसे मैंगो खाएंगे। तो मैं भी देख रहा था, मैं कि करिए, मैंगो मुझे बड़े पसंद ने। फिर मिसेज ने मैंगो पकड़ा, उसने कहा एक छुरी मंगवा के दो और एक चमचा मंगवा के दो नाल। अब उन्होंने मैंगो पकड़ा और यहाँ से उसको काटा, दरमियान से काट कर उसको खोला ऐसे ऊपर से, और ऊपर ऐसा लैदा हो गया। और मिस्टर कहते हैं एलोन चमचे ना खाओ ताकि इंसल्ट ना होए। हमने तरीका कौन सा मैंगो खाने का तरीका सीखा हुआ भला? दसो केड़ा तरीका है? अच्छा नहीं कटन कुटन वाला पुराना सी। लोग तो ऐसे बस इंज मजा आता है, इंज पूरा चूप के फिर गिटक कटिए, फिर इंज करके खाइए तो मजा आता है। अब ये बताने बात मैंने क्यों की है, बात बताने की है तंग ज़हन और खुले ज़हन की बात है। जो तंग ज़हन के लोग कुल के हुए खोया भाई साहब के इंजाम खांडे, फिर बाद च लगा पता आप भी उंजी खान लग पे, हाथ भी नहीं भरे जाते भाजी चमचे ना हम खांडे, क्या बात है। तंग ज़हन का मतलब होता है वो बंदे जो न्यू आइडियाज नहीं कबूल करेंगे, वो बंदे जो कहेंगे नहीं हमें जो पता है, हमारे पास जो नॉलेज है वही सच है, आप हमें जो भी दोगे हम इसके ऊपर इत्तेफाक नहीं करते। लिहाजा तंग ज़हन वाला बंदा जो है वो क्या करेगा, वो अपनी जिंदगी में यही सोचेगा कि जो मैंने कहा है वो सच है, जो मैंने सोचा है वो सच है, जो मैं कह रहा हूं वो सच है। ऐसे बंदे को कहते हैं नॉनसेंस। केड़ा बंदा? नॉनसेंस। इनू सेंस, इससे सेंस नहीं है। आपको पता है यीशु मसीह ने एक बात ऐसी की थी, क्योंकि यीशु जिस जमाने में आया ना तब भी बड़ा तंग ज़हन था। क्या ज़हन था? तेरे शागिर्द बगैर हाथ धोए खाना खाते हैं, तेरे शागिर्द सब्बत के दिन बालें तोड़ के खा रहे हैं, तू सब्बत के दिन लोगों को शिफाएं दे रहा है, तू सब्बत के दिन लोगों से कहता है चार पे उठाकर अपने घर जाओ। ये था वो ज़हन, तंग ज़हन जो लोगों के अंदर बैठ गया था कि जो हमें रवायात मिली हैं वही सच है। तो फिर यीशु ने पता क्या कहा था? नहीं, मैं पुरानी मशकों में, क्या कहा? तो ये मशकों की बात नहीं थी, ये बात ये थी नए नजरियात, नई तालीमात, नए मंतक जो है ये पुराने तंग ज़हन में नहीं डालते, नई मैं नई मशकों में डालेंगे। कहाँ डालेंगे जी? सो क्या लिखा गया? अकल नहीं हो जाने से। सो कई आप देखिएगा चर्च में बड़े लोग आते हैं, किसी ज़बूर बड़े पसंद होंगे जे, वो थले कहेगा भाई साहब ज़बूर भी गाया करो। ओके, कई लोगों को बड़े पसंद है नए दाइम गिलदे भाई साहब गीत गाया करो, कोई भाई साहब कभी गजला भी गाया करो। ओके, ये कौन से लोग हैं? ये लोग वो जो कहते हैं यार नवे गीत भाजी असी नहीं गाते। कई वो लोग हैं भाई जी ना असी गीत गाने तो ना असी ज़बूर गाने, आई बस कलाम गाने। तो भाई असी की असी कोई गाने गान नहीं है, ये भी तो कलाम ही और की है। अब ये बैठ गया, यहां पर ज़हन बैठ गया हुआ है कि दूसरे चर्चिज जो ज़बूर गाते हैं गलत है, गीत गलत है, असी की गाने हैं जी। तो भाई मुझे बताइए गीत किसका कलाम है? बोलिए, ज़बूर किसका कलाम है? तो कलाम किसका कलाम है? भाई कोई कलाम को तर्ज दे के गा लेता है नहीं? अखियां चुकना मैं वाले, लिखा कैसे गया? मैं अपनी आंखें कहां उठाता हूं? पहाड़ों की। सो ये वो बातें हैं जब आप अपने ज़हन में कोई बात भी बिठा लें और आप उससे दाएं बाएं नहीं बुड़ते, तो ये कौन सा ज़हन बन गया है जी? ये तंग ज़हन है। तंग ज़हन वाले बंदे की एक और खूबी है, वो दूसरों में बस ऐब ढूंढता रहता है, उदा कोई काम नहीं। आप उस बंदे के साथ बस किसी की खूबी बयान करके देखो, तजर्बा कर लीजिएगा, आपको लगेगा ये बंदा केड़ा है। आप उस बंदे के सामने किसी की तारीफ कर दें, लो जी उन्होंने अंदर खुरक होने लग पई है। अब वो क्या कहेगा? अब वो आपके सामने उसकी बदखोइयां बयान करेगा, आपके सामने उसके नुक्स बयान करेगा। और छड्डो जी तुसी तारीफ करन, ओ इंज ओ थे उंज ए थे, ए केड़ा बंदा है?
کیونکہ اس سے آپ کی تعریف ہضم نہیں ہوئی. یہ تنگ ذہن بند لوگ ہیں. آپ جج کریں گے اگر وہ بندے کے سامنے آپ نے اس کی تعریف کر دی کسی بندے کی اور اس کو یہ لگے گا یہ میری تعریف نہیں کی تھی انہیں دیکھو جی, اب وہ کیا کرے گا؟ وہ ہر بندے میں نقص نکالے گا, ہر بندے میں عیب نکالے گا. بیوٹیشن کی بات کر لیتے ہیں, وہ سامنے تعریف کر دو کسی بیوٹیشن والی دی, انہیں کہنا چھڈو ہوتی بیس ہی پاٹ گئی سی ہوتے. چلیں کسی ٹیچر کی بات کر لیں, او جی اس کی اکیڈمی کی تو بچے, او چھڈو جی بچے ہوتے, اور نقل لوا کے پاس ہوئے نے کیونکہ اس کو تعریف ہضم ہے. کسی پادری کے سامنے تعریف کر کے دیکھو, واہ جی واہ بھائی صاحب نے کیا کلام, او بھائی صاحب منو نہیں پتا بڑا تو تعریفہ کرنے. کسی ورشپر کی تعریف کر کے دیکھ لے, اسی ورشپر کے سامنے کسی کی اور تعریف کر کے دیکھ لے, انہوں غصہ چڑھتے گا. اس کا مطلب ہے آپ تنگ ذہن والے لوگ ہیں. اس کا مطلب ہے آپ سے کسی کی تعریف جو ہے سنی, آپ تنگ ذہن والے بندے کو بس اپنی تعریف سننا اچھا لگتا ہے. میری تعریف کی جائے, میرے کپڑوں کی تعریف کی جائے, میرے حسن کی تعریف ہو, میری بیوٹی کی تعریف ہو, میرے علم کی تعریف ہو, میرے ہنر کی تعریف ہو. اب بھائی بائبل بیان کرتی ہے ہر بندہ اپنے اقوال پر نہیں بلکہ دوسروں کے بھی. تنگ ذہن والا بندہ اپنی مرضی سے چلے گا, کسی کی نہیں سنے گا. اس کو مشورہ دے کے دیکھیں, وہ الٹا آپ کو مشورہ دے دے گا. اس لیے میں یہ باتیں پتہ کیوں کر رہا ہوں, یہ میرا تجربہ ہوتا جا رہا ہے. آپ لوگوں سے مل کر, کلیسیا سے باہر لوگوں سے باتیں مل کر, لوگوں کے میٹر سن کر تجربہ ہوتا جا رہا ہے ہم کس قسم کے لوگ بن چکے ہیں. چرچ, اس چرچ میں آ کر آپ کی اصلیت اب کیا ہے, لیکن جب آپ بولیں گے نا, آپ کے بولنے سے آپ کی شخصیت سامنے ابھر آئے گی. جب تک احمق بھی چپ ہے نا تو لگے گا کہ عقل مند ہے, لیکن جب احمق بولے گا تو اس کی باتیں بتائیں گی اے تو بیوقوفی یار, یہ تو بڑا بڑا بیوقوفی. سو سنیے گا, بات ہم کر رہے ہیں کہ احمق بندہ جو ہے وہ کیا کرے گا, وہ دوسروں میں نقص نکالے گا. اور اگر کبھی تنگ ذہن والے بندے کی درستی کرنے کا وقت آ گیا, اس کو صحیح کرنے کا وقت آ گیا, اگر آپ اس بندے کے اندر نقص نکال لیں گے, اس کو بتائیں گے بھائی آپ یہاں غلط ہے, وہ ہائپر غصے چ آ جائے گا. جی یہ تنگ ذہن والا بندہ وہ نہیں قبول کرے گا میری درستی کی تھی جائے, مجھے ملامت کر کے مجھے میرے سے نقص کا ڈنڈے ہے بھائی صاحب, وہ غصے میں آ جائے گا. اس کو لگے گا میری انسلٹ کی گئی ہے. اس کا مطلب ہے اس کا ذہن کیا ہے, چھوٹا ہے. اور کیا ہے, لکھا ہوا ہے صادق مجھے مارے تو مہربانی ہوگی, اور میرے سر پر گویا کیا ہے. سو تنگ ذہن والے بندے جو ہے نا وہ اپنی ذات کے بارے میں بس رہتے ہیں, اپنی ذات وچ. بڑا ایسے لوگوں کے ساتھ ملنے کا اتفاق ہوتا ہے. ایک دفعہ ایک بہت بڑا غریب سا بندہ تھا, وہ بڑا امیر ہو گیا, بڑا اچھا کاروبار, باہر کے ملکوں تک کاروبار اس کا چل پڑا. سنیے میری بات, غور سے سنیے گا. وہ پاکستان آیا تو پاکستان میں اس سے چند بچوں کی کلاس لینے کا موقع ملا کہ جو بچے کاروبار کرنا چاہتے تھے. تو وہ بتا رہا تھا کہ کیسے میں نے پاکستان میں کاروبار شروع کیا, میں کیسے چھوٹے لیول پر میں نے محنت کی, اسٹرگل کی, پھر خدا مجھے امریکہ لے گیا, وہاں جا کے بڑا کچھ میں نے سیکھا. تو جب وہ بات کر رہا تھا تو کلاس روم میں سے ایک لڑکی کہتی ہے سر پلیز سوال پوچھنا چاہوں گی. اس نے کہا جی بیٹا. سر آپ کے پاپا کیا کرتے تھے؟ کہتا ہے میرا باپ گدا ریڑھی چلاتا تھا. ساری کلاس ہنس پئی. پھر پوچھتے ہیں سر آپ کی والدہ کیا کرتی تھی؟
वो कहता है मेरी वालदा घरों में काम करती थी। फिर सारे हंस पे तो लड़की कहती है सर आपको शर्म नहीं आती? कहता है मुझे शर्म तब आती अगर मेरे माँ बाप चोरी कर रहे होते। मुझे फख्र है कि मेरे माँ बाप ने मेहनत करके मुझे पढ़ाया, मुझे कामयाब किया। अगर मेरे माँ बाप जुर्म करते तो फिर मुझे शर्म आती। कई लोगों को शर्म आती है ये बताते हुए कि मेरे माँ बाप घरों में काम करते थे। और भाई मैं पुरपुर से खलो के कई बार किया है, मेरी माँ घरों में काम करती थी। हम लोगों को शर्म आती है घरों में काम करने से। और मैं आप भी घर च काम करता रहा आज अपनी माँ दे नाल, एवं नहीं पुरपुर से खलो गया आगे। मेहनत करना शर्म की बात है। अच्छा भीख मांगने से शर्म नहीं आती, तेरे को मंगन की शर्म नहीं आती। कभी आई शर्म? कभी तेरे को मंगने जाके तेरे को मंगने, वो शर्म कभी आई? जिसम फरोशी करते कभी शर्म आई? लोगों को चूना लगाते कभी शर्म आई? लेकिन शर्म कब आती है भला? कई लोगों को मैंने देखा उनके फलसफे बड़े अजीब है। नहीं नहीं असी अपनी बीवी को काम नहीं करांदे, नहीं नहीं मेरी बेटी नहीं काम करेगी ते तेरी माँ काम कर ले वो ठीक है। तब नहीं हमें शर्म आती है। मैंने कई लोगों को नहीं नहीं मैं नहीं काम करवाता, मैं नहीं काम करवाती, मैं नहीं बेटी से काम करवाता। क्यों भाई, क्या ख्याल है? आपको बता रहा हूं तंग ज़हन वाले लोगों की बात बता रहे लगा हूं आपको। जब आपने आप ज़हन में बिठाने का नहीं नहीं इंज नहीं हो सकता। यहां कितनी हमारी माएँ बहनें बाहर जाके काम करती हैं, शुक्र है मेहनत करती हैं, इज्जत की रोटी खाती हैं, इज्जत की कमाती हैं, किसी के सामने भीख नहीं मांगती। सो कई दफा लोगों को यह प्रॉब्लम होती है। अब भाई ज़हन कटो और सुनिए, कलाम में लिखा हुआ है मेहनती का हाथ क्या बना देता है। मेरे एल्डर बशीर साहब हैं, चर्च में एक उनका नाम है, एक सीनियर एल्डर साहब हैं, लेकिन भाई फैक्ट्री में जाके जॉब भी करते हैं। सब करते हैं कि नहीं? क्या कर रहे हैं? मेहनत करते हैं। इस उम्र में भी वो स्ट्रगल कर रहे हैं, किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते जाकर। तो जिंदगी में याद रखिए ये तौहीन नहीं होती, ये इंसल्ट नहीं होती, ये शर्मिंदगी नहीं है। इसलिए याद रखिए मेहनत करने से कभी मत घबराया करें। छाड़ दो लोग दी गल्लां कि लोग हमें क्या कहेंगे। कई हमारे लोग हैं उनकी माएँ बहनें बेटियां जॉब्स करती हैं, अगर पढ़ी लिखी है तो किसी फैक्ट्री में है, पढ़ी लिखी है तो किसी फर्म में है, कोई अपना कारोबार खोल के। लेकिन भाई खुदा की शुक्रगुजारी, अगर आपके जहन में कोई माइंड में ऐसी चीज बैठ जाए, ये तंग जहन की बात है। हालेलुया हालेलुया। जब मैं पढ़ता था स्कूल में तो भाई मैं फुटबॉल फ्लाई करता था। जब मैं पढ़ता था तो मैंने अखबार भी बेची भाई जी। जब मैं पढ़ता था मैं फैक्ट्री में पैकिंग की कैंचियां भी पैक करता था। जब मैं पढ़ता था तो भाई मैं फर्नीचर पॉलिश भी करता था। उसी का रिजल्ट है मेहनत करने की आदत पड़ी हुई है और आज भी कर रहे हैं। और मेहनत करने वालों को तो भाई खुदा कामयाब करता है। हालेलुया। तो वेले बैग ना वेले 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 भाई तो खूह ही खाली हो जाते हैं। सो हमेशा याद रखिए, अगर आपकी ज़िंदगी में ऐसी बातें हैं जो जहन में बिठा दी जाती हैं, और धियां नूं की पढ़ाने का फायदा, अगले घर ही जानी है, एक ही भले केड़ा जहन है? बोलो बोलो केड़ा जहन है? धियां नूं पढ़ाने का कोई फायदा नहीं, अगले घर जाना इन्होंने। किसी शख्स ने कहा था मुझे पढ़ी लिखी माएँ दो, मैं तुम्हें पढ़ी लिखी क्या दूंगा। ते जे कोई पढ़ी लिखी नूं घर आ ही जावे किसे दे ते नाल ही कहणगे ऐ वेखी बड़ी आकड़ होनी है, घमंडी जी होनी है। ये हमारा माइंड बना हुआ है भाई। अगर बीवी कमाना शुरू कर दे ते एवं नाल दे मसाए ते तुहाडे घर दे या बाहर वेखी हुण रोब पाए करेगी बंदे ते, इन्हें बंदा थल्ले ला के रखिया दई। ये केड़ी गल्लां ने भला? फिर कहेंगे ए बंदा बुढ़ी दी मन के टुरदा ही,
اور بھائی یہ مینٹالٹی ہے آج کے زمانے کی. مجھے بتائیے اگر بیوی آپ کی مان سکتی ہے تو آپ کو بیوی کی مانتے تانوں کو کھرک پائی جاتی ہے. بول دے نہیں اور بولو بندیوں کیجئے ہوں. اگر بیوی آپ کی مان کے چلے تو جے کدی بیوی دی منی پجے پھر کہیں گے او تھلے لگا دئی او مان کے ٹر دئی. تو بھائی خدا نے جن کو جوڑا انہیں کیا نہ کرنا. وہ دو ہیں کہ ایک ہیں؟ تو بھائی جب دو نہیں ایک ہیں تو پھر مرضی بھی کیا ہونی چاہیے. ہاں بھائی اچھی یہ اچھی بات. لیکن نال چاچی پھوپھی ویلا تھلے لگ گئے. تھلے نہیں لگا. وہ بیوی سے پیار کرتا ہے, بیوی کی کیئرنگ کرتا ہے, بیوی کے ساتھ صلاح مشورہ کر کے چلتا ہے کہ کلاکاں نے ٹکرے مارتا رہے بیچارہ. یہ ساڈے گھر دے سس کہن لگ پئی لگ گئی تھلے لا لیا تھلے. تہاڈی بھائی ہانڈی تھلے لگ جی وہ نہیں ویندے پے پر یہ ویندے پے کہ تھلے لگ گیا. یہ کون سے ذہن ہے؟ کی ہو گیا ہے؟ کون سے ذہن ہے؟ اپنی نظر میں خوبصورتی لائیں. کی کیا میں اپنی نظر میں کیا لائیں؟ اینج لا کے نہیں میں کہن دیا کہ تو اینج کر کے بروٹے وڈے کر کے کر کے او دی گل نہیں میں کرن دیا. آنکھوں میں خوبصورتی سے مراد کیا ہے؟ اپنی سوچنے کا اینگل چینج کریں. اپنی سوچ کا جو زاویہ ہے اس کو بدلیے. دنیا خوبصورت ہے. میں بڑا حیران ہوتا ہوں اتنی مبارک پاک ہستی زمین پر آئی ہے, اس قدر پاک, بے عیب, گناہ سے پاک, محبت کا دریا, محبت کا ساگر, معافی کا ساگر, برداشت, تحمل, حلیمی, بالکل ہر طرح سے پرفیکٹ شخص ہے وہ. اس کا نام یسوع مسیح ہے. لوگ کہتے ہیں کھاؤ ہے, شرابی ہے, اس میں بدروہیں کام کرتی ہیں, بے خود ہے, کافر ہے, کفر بکتا ہے. یہ کون تھے؟ یہ لوگوں کے دیکھنے کا اینگل ہے. ایک میرے اس اینگل ہے. این زنا میں پکڑی سے بھی کہتا ہے جا بیٹی دوبارہ گناہ نہ کرنا. یہ دیکھنے کا اینگل بتا رہا ہوں. زکئی کے گھر میں گیا, کہتا ہے گنہگار ہے, کہتا ہے نیچے آ مجھے تیرے گھر میں رہنا. بد چلن عورت یسوع مسیح کے پیروں پر آ کے آنسو گراتی ہے, بالوں سے اس کے آنسو اس کے بالوں سے پیروں کو صاف کرتی ہے. لاوی کہنے لگا مذہبی لیڈر, اگر نبی ہوتا تو اس کو پتا ہوتا یہ جو اس کو چھو رہی ہے یہ کون سی عورت ہے. اے ویکھن دے اینگل جے. آج چرچ میں بھی تنگ ذہن کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں. ذہن کو تھوڑا سا کھولو تے وڈے ذہن والے اپنے ذہن کا دائرہ وسیع کرو. کہ میں کیا کیسے ہوگا بتائیے سنیے. ابھی عثمان یہاں ورشپ کر رہا تھا. کیا عثمان ورشپ کرتے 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 نیچے جا سکتا ہے؟ کیا واجہ پھاڑ کے اینج گیت گانڈ ہے گا سکتا ہے؟ یا شہزاد صاحب تبلا بجاندہ ہے کرے کر سکتا ہے؟ جہاں کھڑا ہے وہیں رہے گا. اینج کہ نہیں؟ کھوکھر صاحب ہیں ساؤنڈ اپریٹ کر رہے ہیں, اینج ساؤنڈ اپریٹ کرتا ہے. کدی ہو سکتا ہے؟ لیکن پادی تارک کلام سناندے ہے تھلے بھی آ سکتا جے, باہر بھی جا سکتا جے, اتل بھی آ سکتا ہے. یہ سوچ کا دائرہ وسیع کرنے کی بات کر رہا ہوں. کئیوں کی سوچ محدود ہے, جتھے رہ گئی ہے اتھے ہی ہے. لیکن کچھ کی سوچ وسیع ہے, وہ جہاں مرضی جا سکتی ہے, اچھا سوچ سکتی ہے, بھلائی کا سوچے گی. کئیاں دی سوچ بالکل نکی اوٹھے دی جتھوں دی کھوتی تے اوتھے ہی آن کھلوتی. اے سوچ ہے ساڑی. لیکن اپنی سوچ کا دائرہ کی کرنا ہے. میں کلام سناندیاں پیچھے بھی جا سکنا, میں اتے بھی جا سکنا, میں واپس پور پڑھتے کھلو سکنا. لیکن میں کرنا پہ کی ہوں, کیا کر رہا ہوں؟ سمجھا کہہ رہا ہوں آپ کو. اپنی سوچ کو ایک جگہ پر مت رکھیں. بس جو ہمیں کہہ دیا گیا ہے, میرے ابو نے کیا سی این جی ہوں ہے, ابے نے این جی کیا ہے,
تے میں ابے دی گل کدی ٹالن نہیں دیاں گی, میں مر جاؤں گی لیکن اپنے ابے دی میں رسم نہیں توڑنی, ہے نا. سو میرے عزیز, بائبل مقدس بتاتی ہے اپنی سوچ نو تھوڑا جہا کی کرنا ہے, وسیع کرے, اپنی سوچ کو بڑھنے دے, اور آپ کے ذہن میں جو بھی ایسی باتیں, قدیم خیالات, ایسی سوچیں آتی ہیں, ان کو نکال کر آج کے بعد زندگی کو انجوائے کریں. عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت کیا کرو. بھائی روز نے آج ایک میسیج بھیجا مجھے اور مسز کو بھی. میسیج یہ تھا کہ ایک بیوی اپنی سہیلیوں سے کمپلین کرتی ہے, میں تنگ آ گئی ہوں, میں روز روز کی بحث سے تنگ آ گئی ہوں, میں روز روز کی پریشان سے تنگ آ گئی ہوں. سہیلیاں کہندیاں نے تے طلاق دے سو پر ایویں تنگ آئی دیاں. سہیلی کہندی ہے میں شوہر دی گل نہیں کیتی, میں نوکری دی گل کر, نوکری دی بات کر, اپنے مینیجر کی بات کر رہے ہو. اچھا نہ پھر نہ چھڈی, اے نوکری ایویں نہیں ملتی ایڈی وڈی, مستقبل خراب ہو جائے گا. ویکھو کیسا زاویہ, جے بندہ تنگ کرے کی کرے, بندے نے کی دے دے تو لگا نا پتا باس تنگ, نہ سیل ہے کوئی گل نہیں, چنگی سیلری ہے. یہ مینٹیلٹی ہو گئی ہے کیونکہ ہم نے ذہن بنا لیا جے بندہ نہیں ٹھیک تھے کی کرو انہوں, میں چلی جے رکھ اپنا پتر اپنے کو, میں چلی ہوں. یہ مینٹیلٹی بنا لی ہم نے. اگر آپ اپنے باس کی سہ سکتے ہیں, اگر آپ اپنی نوکری کی جگہ پر وہاں پر اپنے مالک کی برداشت کر سکتے ہیں, آپ کو پتہ ہے میری سیلری لگی ہوئی ہے, روٹی لگی ہے, میرے بچوں کا اناج لگا ہوا ہے, تو میں سواں گا. لیکن افضل صاحب چانگ نہیں چلاتے ہیں, چانگ گاڑی جب چلاتے ہوں گے تو بڑے بڑے ان کو وہ سواریاں پٹھیاں سدیاں ملدیاں ہوں گیاں, گرم مزاج, نہیں ایسا آگے بہنا ہے, نہیں یہاں پیچھے بہنا ہے, تو کیا کہتے ہیں تھر کی کر دے ہو. آپ کو پتا ہے بھائی سواریاں نے روزی روٹی ہے, باجی کوئی گل نہیں کیا جو بھائی باجی ادھر بیٹھے کوئی گل نہیں. آپ کو پتا ہے میری کی یہ پلا جو شاپ چلاتے ہیں, جب آپ کے پاس کسٹمر آتے ہیں کہ لانے چلتا ہے تو نکل باہر, کیا کرتے ہو. آپ کو پتہ ہے مجھے ڈیل کرنا ہے, میں نے گاہک بنانے نے, میں نے اپنی شاپ چلانی ہے, لیکن کار چاہیے ہوندے سے ادو تو نہیں پتہ ہے مجھے گھر بھی چلانا ہے. وہ تو ایک دم ہی سارا کچھ مقام ہو گیا, اے پہ آئی ستیا ناس میرا ہو گیا. یہ کون سا ذہن ہے, کیڑا ذہن ہے؟ تنگ ذہن. زندگی, جملہ سنیو میرا غور, لوگوں کو زندگی جینا نہیں آ رہی, ہمیں جینا نہیں آ رہا, اے تکا لگا جو ساڑا کراں چ. زندگی کو انجوائے کریں, جینا شروع کریں. اس سے پہلے کہ آپ مر جائیں, مرنے سے پہلے جینا نہ چھوڑیے. جملہ سن لو, مرنے سے پہلے جینا شروع کریں. کیا بھائی اتنی اچھی زندگی, اتنا اچھی دنیا کائنات بنی ہوئی ہے, رنگ اور یہاں پر بے شمار خدا کے رنگ بکھرے آسمانوں پر, سیروں میں, کیا جینا شروع کرو, انجوائے کرنا شروع کرو. ایویں ذہن کوٹ کے, دماغ کوٹ کے بہ گئے دو, اور پریشانی اور ٹینشن, بے سکونی, گھبراہٹ, اس طرح کی بے شمار سوچیں. ان سوچوں میں سے آپ کو نکل کر اپنی نظر کو خوبصورت بنائیں. کیا بنائیں؟ مجھے کئی دفعہ لوگ کہتے ہیں پر صاحب آپ بندہ فارغ کرو, پر صاحب اینو فارغ کرو, پر صاحب اینو فارغ کرو. میں کہتے نہ فارغ کر دیں. ہم جج بن جاتے ہیں بعض اوقات لوگوں کے. اور بھائی اس سے پہلے کہ آپ یوں کرو, یہ ویکھنا ہے کہ تین کدے وال نے ہے. ججمنٹ نہ کریا کرو فٹافٹ. کسی کی ججمنٹ کرنا ہمارے کام ہی نہیں ہے. جو کوئی کر رہا ہے یہ اس کے خدا کا معاملہ ہے. لیکن ہم اینو فارغ کر دو, اے فارغ کرو, اینو کڈو, اونو کڈو, کیونکہ ہم اصل میں یہ تنگ ذہن والے لوگ ہیں. غور کریں,
अगर कोई गुनहगार यीशु के पास आके माफी मांग ले, वो उसे क्या करेगा? उसकी फितरत मुआफ करना है। यीशु मसीह के कलाम में लिखा हुआ है, खुदा कसरत से मुआफ करता है, हर रोज मुआफ करेगा, सुबह शाम दोपहर माफी करता है। और आसमान से बैठा भी माफी मंगन डे आज किसकी? तो दिल सख्त ना करो, कवाला में ना पढ़ो, जरा कड़ो में ना कवाला। आपके लिए पढ़ देता हूं रोमियो का खत और उसका 14वां बाब पहली आयत पढ़िए क्या लिखा है। पढ़िए क्या लिखा है। कमजोर ईमान वाले को अपने में शामिल तो कर लो, मगर चर्च जरा ध्यान से हवाला आपने सुनना है। रोमियो 14:1, कमजोर ईमान वाले को अपने में शामिल तो कर लो। अपने जो बाहर कटो, शामिल, सारे बोले। कमजोर ईमान वाले को अपने में क्या करो? शामिल। आगे, मगर शको शुबा की तकरारों के लिए नहीं। आंदा है, लेकिन तकरार नाल नहीं करना। आपके बॉडी के पार्ट्स ऐसे जो बड़े नाजुक है कि एक काम भी नहीं जिया है, लेकिन वो भी आपकी शान है। आपके बॉडी के बेशुमार अज़ा नाज़ेबा अज़ा हैं। अच्छा, गुर्दे आपको नजर आते हैं? किसी को गुर्दे नजर आ रहे हैं? किसी के दिल, फेफड़े, जिगर, पिता किते वे सारे ते सारा काम ही वो करन दे जे, तुसी करन दे हो। तो एक बार साइन करके लगे रहे, असल काम तो ये करन दे है जेड़ा अंदर टरखंड है, टक ठक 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 ठक। फिर सारा काम किदा है? आपने समझा इन्हां दी कोई वैल्यू नहीं। जितने धड़कना बंद हो गए, तो भी राम नाम ते सत्य ही, तो भी क्रियाक्रम ही है। आगे इसने क्या लिखा है? रोमियो 15वां बाब। इस आयत को जरा गौर से सुनिएगा, बड़ी खास बात है यहाँ पर। रोमियो 15वां बाब आयत नंबर 1 सुनिए। गर्ज हम जोरावरों को चाहिए, सुनिए, गर्ज हम जोरावरों को चाहिए। कि जोरावर का मतलब क्या है? जड़े ईमान से बड़े पुख्ता और बड़े ईमानदार हैं, मिच्योर हैं, सीनियर हैं, जो बड़े रूह से भरे हुए लोग हैं, इनको खुदा में आया 15 साल 20 साल 30 साल हो गए, उनको कहा जा रहा है हम जोरावरों को चाहिए कि नातवानों की कमजोरियों की क्या करें? रियायत करें। सुन लो, चर्च की लिखा है, रंदा हाँ तेज रखे होंदा जे, छुरी टोका तेज, फट फट के सुटी जा। और किसी बंदे ने पूछा, उसने कहा अगर आपने दुनिया में अच्छे लोग तलाश किए तो आप अकेले रह जाएंगे। कलाम में पता क्या लिखा है? कोई अच्छा नहीं, कोई रास्तबाज नहीं सिवाय एक के, और वो खुदा है। बाकी हम सब में कमियां हैं। हालेलुया। है जे के नहीं? कौन नहीं है? ऐसा मेरे से कोई नहीं है, बोलो। को बंदा कहे जी नहीं मेरे से कमी कोई नहीं। सो हम जोरावरों को क्या चाहिए? कमजोरों की क्या करें? रियायत करें। और रियायत का मतलब होता है थोड़ा जा चांस, मौका दे दिया करो। की हो गया? हमारी कलीसिया घुए की में, वहां पता क्या कि उन्होंने क्या जी ऐलान किया, अगर अगले संडे कोई लेट आया दरवाजा बंद कर दिया जाएगा। वहां का टाइम है 7 बजे। मैं वहां पहुंचा 7:35 थे, मेरे जान बोना बुआ बंद कर दिया, कुंडी ला छड़ी उन्होंने प्रस लोग की बात। वो मैं क्या एल्टर जा बुआ खोल, ब्रांड लेट आए ने। वो मैं क्या यार रंदा ना तेज कर, आमदे की हो गया? नहीं कोई नहीं अंदर बढ़ेगा। मैं आप ही जाके बुआ खोलिया। मैं क्या यार की हो? वो रियात करया करो। की करया करो? तो जे मैं भी कहूँ ना 9 बजे के बाद दरवाजा बंद हो जाएगा, क्या ख्याल है? फिर मैं कल ही बजावांगा, छाज तो छाननी है ना। तो की करनी चाहिए? बीवियों रियायत करया करो बंदियां लई भी कदी 24 घंटे उस तरह तेज होंदा जे। आ थले मेरी धौन तेरी, और थोड़ा थोड़ी मेहरबानी, थोड़ा जिहा हौला भी रखा करो काम।
24 घंटे ਉਹਦਾ ਸਹਿਮਿਆ ਹੁੰਦਾ ਬੰਦਾ ਸਹਿਮਿਆ ਉਹ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਘਰ ਕਿ ਚੰਗੇਜ਼ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਰਜ਼ੀਆ ਸੁਲਤਾਨਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਕਿਤੇ ਲੱਗੇ ਮੇਰੇ ਤੇ 24 घंटे ਸਹਿਮਿਆ ਸਹਿਮਿਆ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਬੋਲ और मैं एक दफ़ा किसी बार मैंने बात की मैंने कहा हेलो भाई साहब सुन कहते हैं जी भाई साहब मैं क्या बुढ़ी कोल ही आ नहीं मैं को उची बोल की हो कि मैं उची गल कर तू हाँ की हो मैं को कोल ही बैठी थी सो क्या करे रियात दिया करो हालेलुया क्या करना है तंग ज़हन का खुला क्या करना है खबरदार 10 तो पहले तू घर होए ओ जांदा गड्डी तेज हो बच गई टाइम और बुआ ही नहीं खुलना नहीं ना को खौफ पाओ तो की हो गया थानू है सहमे दे रंग उड्डे वाल अगे ही नहीं उड़ भी उड गए राम ना को ठंडे रहा कूल माइंड रहा करो आप ही भी रहो थे आप ही भी खुश थे वो कहते ने हम तो डूबे हैं सनम और तुम्हें भी मैं तो डुबी हाँ पर तेनों भी डुबा के मरांगी मैं so, क्या करें ओपन माइंड खुला ज़हन रखो हालेलुया केड़ा ज़हन है कौन से बोलिए कौन सा माइंड रखना जी जरा मैं सर एक हवाला पढ़िएगा निकालिएगा इमसाल की किताब उसका 12वां बाब इस हवाले को पढ़ेंगे आपके साथ और क्या लिखा है यहाँ पर इमसाल की किताब 12वां बाब अगर आपके पास बाइबल है तो अपनी बाइबल खोलिए इमसाल की किताब बाब नंबर 12 आयत नंबर 8 पढ़ेंगे क्या लिखा है जी आदमी की तारीफ उसकी अक्लमंदी के मुताबिक की जाती है सुनिएगा गौर से सुनिए आदमी की तारीफ क्या लिखा है उसकी अक्लमंदी के मुताबिक की जाती है आदमी की तारीफ उसके कपड़ों से हो रही है आदमी की तारीफ उसके ब्यूटी पार्लर से हो रही है दौलत से पैसे से क्या लिखा है आदमी की तारीफ उसकी अक्लमंदी के मुताबिक किसके हो रही है मुझे याद है आदमी मैं खड़ा था एक शॉप पर बलून ले रहा था मैं जैजियल के लिए तो पीछे से प्राडो निकली प्राडो आई 1-2 करोड़ की प्राडो होगी और प्राडो में खतून बैठी थी बड़ा अच्छा कीमती लिबास पहना हुआ था बड़ा अच्छा उसका फेस उसने मेकअप किया ज्वेलरी पहनी हुई थी वाह को मीरजादी सी उसने शीशा नीचे किया मैं भी देखा था तो कहती है उस बंदे से भरा दो पकाने दई ओ मैं तो होती आ ओ मैं कम मरो वो एडी अकलमंद बीबी मैं तो मुंह परे करके मैं क्या वड्डी पढ़ी लिखी भरा दो पकाने दई तो तारीफ कैसे होती है मैं बड़ा खुश होता मैं कह लिया प्राडो और इतने अच्छे कपड़े क्या वेल एजुकेटेड लग रही है जो बोली ना मैं क्या जा पंडोरी है तो तारीफ कैसे होती है आपकी क्या आपने वर्ष पढ़ी है आदमी की तारीफ कैसे उसकी अक्लमंदी के मुताबिक की जाती है सुलेमान ने नहीं सी खुदा ने कहा सुलेमान मांग क्या मांगता है क्या मांगा उसने खूबसूरती पैसा दौलत क्या मांगा खुदा मुझे हिकमत दे दे खुदा को हिकमत मंगो ते बोलन दा सलीका मंगो बोलने का तरीका सीखिए मुझे सिचुएशंस में मुझे प्रॉब्लम में मुझे बीमारी में मुझे दुश्मन के सामने मुझे हाइपर बंदे के सामने कैसे बोलना है बोलने से आपकी हिकमत जाहिर हो जाएगी ये बंदा अक्लमंद है और कलाम में लिखा हुआ है नरम जुबान हड्डी को भी क्या करती है लेकिन अगर क्रथ जुबान है उसका जवाब कैसे देंगे क्रक्स के साथ सो अपना जहन अपना माइंड खोलिए हम रात को एक इलाका तलागंग यहाँ से को 5 घंटे का सफ़र है बिल्कुल बैकवर्ड सा एरिया है
رات کو جب پروگرام ختم ہوا تو خدا کا خادم ورشپر کیسر چوہان بھی تھا ہمارے ساتھ. اب ہم 4 لوگ تھے اور 2 لوگ وہ تھے, اور وہ کہتے ہیں کہ ہمیں گاڑی نہیں ملے گی تو ہمیں بھی ساتھ بٹھا لیں. اب پیچھے 3 لوگ بیٹھیں گے, لیکن وہ کتنے لوگ تھے؟ 2 وہ اور ہم کتنے ہو گئے؟ 4. کتنے لوگ ہو گئے ٹوٹل ہم؟ تو گاڑی میں بندے کتنے بیٹھتے ہیں؟ 5. کتنے بیٹھتے ہیں؟ اور تبلے والا بندہ ہوا میرے RC. اب بتا رہا ہوں, دوسرے گاڑی والے جو ان کے ٹیم, ان سے کہا کہ آپ ان کو بٹھا, نہیں آپ بھائی صاحب بیٹھ جائیں, ہمارے پاس جگہ نہیں. انہوں نے کہا ٹیوٹا سی بڑا, کہتے جگہ نہیں ہمارے پاس. میں نے کہا کیسر بھائی ڈونٹ وری, گاڑی کو میں ڈرائیو کرتا ہوں کیونکہ میں ہیلتھی ہوں. تبلے والا بندہ بھی سامنے فرنٹ میں بیٹھے, وہ بھی ہیلتھی ہے. آپ لوگ پیچھے 4 لوگ ایزی ہو کے بیٹھ جائیں گے. بھائی پلوس تھے, روہت تھے, اور بھائی کیسر اور اس کے ساتھ عدنان بھائی تھے. اور تقریباً تلا کانگ سے دینا تک میں گاڑی خود ڈرائیو کر کے آیا 2.5 گھنٹے کی. اس لیے کہ یار ڈزنٹ میٹر, خدا کا خادم ہے, خدا کا بندہ ہے. رات کو کہاں کہتا صبح ڈیوٹی مجھے جوائن کرنی ہے, تو میں نے کہا بھائی کوئی بات نہیں, آپ بیٹھے پیچھے, ہم 6 بندے بیٹھیں گے, کوئی بات نہیں, گاڑی کوئی نہیں کچھ ہوتا. بس ذہن کھولن دی گل ہے. کیا ہے جی؟ ذہن کو بڑا کرنے کی ضرورت ہے. ہم لوگ اتنے تنگ ذہن ہیں کہ ہم کسی کے ساتھ شیئرنگ کرنا پسند نہیں کرتے. چول شیئر نہیں کرتے, بوٹی شیئر نہیں کرتے, جگہ شیئر نہیں کرتے, پکھا نہیں شیئر کرتے. کرنے ہیں وہ کہتے چک انتا چک ایسا کروں. یہ نہیں کرنا کہ میں بٹن دبا کے نو کما ہی دیا تاکہ سب نو کی پہنچے. نہ سٹل اے کیڑا ذہن ہے. پھر نال آپ ہی بہن گیا, نال اپنی کاکی بالن گیا. ہیلو اوکے اٹھاؤ, رہن دے چلے رہن دے. یہ محبت ہے؟ یہ کیڑا ذہن ہے؟ بولو بولو کیڑا ذہن ہے؟ وہ کہیں گے باجی بچی کو اٹھا لیں, باجی رہن دیں جیسے مرضی بہنوں. اب چرچ میں بیٹھ کے تنگ ذہن, بھائی کھلا ذہن بنائے. آپ کے بھائی صاحب تو اپنی کرسی بھی شیئر کر لیتے ہیں کسی باہر سے بندے آئے کے لیے. ایڈر بشیر صاحب کو کہا صاحب نیچے آ جائے, سائڈ پہ آ جائے. انہوں نے کہا کہ نہیں میری کرسی ہے, میں نہیں پتا, میں نے اٹھنا تو ہے. کبھی ایسا ہوتا ہے؟ پادری سیمل صاحب ہے بھائی, پادری ہیں, کبھی آپ نے مجھے کہا کہ مجھے اتنے بایا کرو. عثمان بھائی آپ نے کبھی کہا اتنے بایا کرو. کھلے ذہن کی بات ہے. سو زندگی میں خوش ہونا ہے تو ذہن ذرا کی کرنا ہے. اب بولو کیا کریں؟ 14واں باب 6 آیت پڑھیے مثال کی کتاب میں سے. 14واں باب 6 آیت کیا لکھا ہے؟ پڑھیے گا. ٹھٹھا باز حکمت کی تلاش کرتا ہے اور نہیں پاتا. ٹھٹھا باز حکمت کی تلاش کرتا ہے. کی لابدہ پہ ہے تو ٹھٹھا باز میں کہاں سے ملے گی حکمت؟ آپ نے کبھی حکمت پانے کی کوشش کی؟ کبھی آپ نے ڈھونڈا کہ میں کیسے عقل مند بن سکتا ہوں؟ لکھا آگے جا کے سنی کیا لکھا ہے. ٹھٹھا باز حکمت کی تلاش کرتا اور نہیں پاتا, لیکن صاحب فہم کو علم آسانی سے حاصل ہوتا ہے. آپ بعض دفعہ غور کرتے ہو کہ بھائی صاحب سانو گلاں روز مرہ دی, میں یقین جانے میں جہاں پر بھی کھڑا ہوتا ہوں میں ابزرو کرتا ہوں مجھے کوئی چیز سیکھنے کی مل جائے. کہ گڈی کو لو, کسی ٹینکر کو لو, کسی بندے کو, کیونکہ سیکھنا ہے نا آپ نے. تو آپ کا اگر مائنڈ ہے کہ نہیں میں بس نا یوٹیوب تو سکھاؤں گی, فیئر نہیں, یہ آپ کا تجربہ نہیں ہے. تجربہ آپ کو دنیا میں رہ کر سکھائے گا, کسی بندے سے, کسی چیز سے, کسی مٹیریل سے. اور یاد رکھے لکھا ہے صاحب فہم کو علم کیسے ملتا ہے جی؟ آسانی سے. آخری بات کریں گے, چیپٹر 15 نکالیں اور اس کو ترتیب سے پڑھیں گے. اپنی بائبل کھولیے, سب اپنی بائبل کھولیے. امثال 15واں باب اس کی پہلی آیت سے آپ کے لیے پڑھنا شروع کریں گے. امثال 15واں باب پہلی آیت سے. جی پڑھی کیا لکھا ہے؟ نرم جواب قہر کو دور کر دیتا ہے. سنیے کون سا جواب؟ کیڑا جواب؟ اگر کبھی آپ سے کوئی بندہ تلخی میں بولے انہوں آرام نہ جواب دو, وہ ٹھنڈا ہو جائے گا.
میں نے کئی دفعہ کئی بندوں کو گاڑی ٹھوک دی ہے. میں کہ بھائی سوری یار, بھائی آئی ایم سوری یار, اوکے اوکے, مسئلہ حل ہو گیا. تو جب میں کہ یار نہ تو لگتا نہیں میں, پھر کو منو مکیاں پہنیاں ادھر. کیا لکھا ہے پڑھیے اپنی بائبل سے, نرم جواب. کیا لکھا ہے؟ قہر کو دور کر دیتا ہے. کیڑا جواب ہے یہ؟ بیوی کے لیے بھی ہے, شوہر کے لیے بھی ہے, بچوں کے لیے بھی ہے, بہن بھائیوں کے لیے بھی ہے. جڑے اکثر لڑتے ہوندے نے آپس وچ, جا پانی لے کے آ, ہپی جا میں لے کے آنا ہے نا, گھر جائیں جا نا, روٹی پا کے لیا, ہپی اٹھ لولا ہو گیا, وہ پھڑتا ہے پھر پتیلا تواڈے سر چ کڑ مار. پھر کڑی کہندی آئے امی, تو نہیں کہنا انہوں لولا لنگڑا, تو نہ تیرا سر پڑتا. یہ گھروں میں ہوتا ہے, گھروں میں بہن بھائی لڑ رہے ہوتے ہیں آپس چ, تے ماں پیو مست ماحول ہوندے نے ہے نا میرے یار. پر کرہت باتیں غضب انگیز ہیں. آگے پڑھیے. دناؤں کی زبان علم کا درست بیان کرتی ہے. دناؤں کی زبان کیا کرتی ہے جی؟ کیڑا بیان کر دیے نے؟ درست. آگے. پر احمقوں کا منہ حماقت اگلتا ہے. احمق دا منہ کی کٹدا ہے؟ جدو کھولے گا بچوں آگ ہی کٹے گا. وہ کہندا بھائی چھڑ دے, جدو بول دی آگ ہی کٹ دی ہے. یہ منہ چ اگ ہی اگ ہو رہی, آسمان تو اگ مل گئی ہے. کوئی ٹھنڈا جواب نہیں. ستی پرائی بچاری ستی, اور کیڑے جنم دی, 7 جنم کی میں ستی ہوں. انہیں ہر بندے نے انج بولنا ہے جی میں پتہ نہیں پچھو کو پریشانی لگی تھی. ٹھنڈا جواب بھی دے دیا کرو, آرام نہ بھی بول دیا کرو, کوئی نہیں ہوتا. یہ وہ بندے جو تنگ ذہن کے لوگ ہیں. آگے سنیے. خداوند کی آنکھیں ہر جگہ ہیں, پڑھتے جائیے, اور نیکوں اور بدوں کی نگران ہیں. جی. صحت بخش زبان حیات کا درخت ہے. ہاللیلویا. ہاللیلویا. کیڑی زبان؟ صحت بخش. صحت بخش زبان حیات کا کیا ہے؟ درخت. سو کہیے خدا مجھے صحت بخش زبان دے اور مجھے کھلا ہوا ذہن بھی دے. ہاللیلویا ہاللیلویا ہاللیلویا. ہماری کلیسیا میں سے بڑے لوگ ہمیں چھوڑ کے گئے, چلے گئے ہیں. کبینہ سے بڑے بندے چھوڑ گئے ہیں. ریلیکس مائنڈ ہے, کوئی شکوہ نہیں, کوئی گلہ نہیں, کوئی لڑائی نہیں, کوئی دل میں رنجش نہیں. بھائی ڈزنٹ میٹر, کام کر رہے خدا کا, کوئی بات نہیں, کرنے دے. تو کئی تو انا کٹ لین گے, تو منو چھڈ کے گیا ہوں تیرے میں بلانے ہی نہیں ویکھی. اوپن مائنڈ, کھلے ذہن کے لوگ بنے. ہاللیلویا ہاللیلویا. پریز. آگے کیا لکھا ہے؟ احمق اپنے باپ کی تربیت کو حقیر جانتا ہے, پر تنبیہ کا لحاظ رکھنے والا ہوشیار ہو جاتا ہے. صادق کے گھر میں بڑا خزانہ ہے, پر شریر کی آمدنی میں پریشانی ہے. تناؤ کے لب علم پھیلاتے ہیں. ہاللیلویا ہاللیلویا. ہر مسئلے کا حل پتہ کہاں پر ہے؟ سن لیجیے, جو حل آپ کے ہر مسئلے کا حل بائبل میں ہے, کلام میں ہے. اور آپ کے ہر مسئلے کا حل, اگر یہ کلام آپ کے منہ میں ہے تو حل آپ کے پاس ہے. یہ لوگ اپنے مسئلے کیوں لے کر آتے ہیں پادریوں کے پاس؟ آپ کو پتہ ہے؟ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ ساڈے مسئلے دا حل پادری صاحب دے کول ہونا ہے. انہاں دے کول کوئی ایسی گدڑ سنگھی ہے, سنگا چھڑتے نے, سلح ہو جاندی ہے. اور یہ کیڑی گل کردے نے تے بندہ پگھل جاندا ہے. پتہ کیا ہے؟ آپ کے منہ میں کلام ہونا چاہیے, دنیا کی باتیں نہیں. آگے کیا لکھا ہے؟ پڑھیں گے غور سے. پر احمقوں کے دل ایسے نہیں. جی. شریروں کے ذبیحہ سے خداوند کو نفرت ہے, پر راستگار کی دعا اس کی خوشنودی ہے. شریروں کی روش سے خداوند کو نفرت ہے, پر وہ صداقت کے پیروں سے محبت رکھتا ہے. راہ سے بھٹکنے والے کے لیے سخت تادیب ہے, اور تنبیہ سے نفرت کرنے والا مرے گا. جب پتال اور جہنم خداوند کے حضور کھلے ہیں تو بنی آدم کے دل کا کیا ذکر. ٹھٹھا باز تنبیہ کو دوست نہیں رکھتا. باز تنگ ذہن والا آپ کی بات نہیں سمجھے گا, چھوڑ دے اس کو. کلام میں لکھا ہوا ہے اپنے موتی سوروں کے آگے نہ بتائے. جو آپ کا مشورہ نہ سنتا اس کو چھوڑ دے اس کے حال پہ.
जो आपकी सजेशन को नहीं मानता, आपकी सलाह नहीं मानता, वो समझता नहीं जो मैं कर रहा हूं वही ठीक है, वो बंदा नुकसान उठाएगा। आगे पढ़िए क्या लिखा। और दनाव की मजलिस में हरगिज नहीं जाता। Praise. खुश दिली हंदा रुई पैदा करती है, पर दिल की गमगीनी से इंसान शिकस्ता खातिर होता है। साहबे फहम का दिल इल्म का तालिब है, पर अहमकों की खुराक हमाकत है। मुसीबत ज़दा के तमाम अयाम बुरे हैं, पर खुश दिल हमेशा जश्न करता है। खुश दिल हमेशा जश्न करता है। केड़ा दिल क्या करता है, क्या रहता है? खुश दिल हमेशा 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 जश्न करता है। आगे, थोड़ा जो खुदावन के खौफ के साथ हो, उस बड़े गन से जो परेशानी के साथ हो बेहतर है। मोहब्बत वाले घर में जरा सा साग पात, जरा सा साग पात। बेगम आज बड़ा मजा आया चटनी रोटी खान का। बेगम आज आलू इन्ने अच्छे बनाए तो एडा मजा। अम्मी आज तो मजा आ गया आलू अंडिया का। पता क्यों मजा आया? घर में क्या है, तो जे घर कोतहा ना है तो मंगाओ भला बारबी वाली क्यों ना। एक तो तुहानू आप ही लगियां मर्चा, उतो क्या है विच भी मर्चा, उतो मिलिया भी अद्धा पीस एक होर मर्चा लगियां मर्चा। घर में क्या है? घर में सुकून नहीं है। मोहब्बत वाले घर में जरा सा साग पात, अदावत वाले घर में पले हुए बैल से बेहतर है। गजबनाक आदमी फितना बर्पा करता है। ए जिन्हें मर्जी फिट कर लो, ए बुढ़ी ला लो, बंदा ला लो, प्यो ला लो, अम्मा ला लो, बाजी ला लो, पा ला लो, एल्डर ला लो, कोई भी ला लो। फितना वाला बंदा, गजबनाक बंदा हमेशा फितना बर्पा करेगा। ਉਹ ਚੌਂ ਜੀਆਂ 'ਚ ਬਹਿ ਗਿਆ ਨਾ, ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠੇ ਦਿਓ, ਐਨ ਵਿੱਚ ਬਹਿ ਜਾਏਗਾ ਤੇ ਤੂਣੀ ਛੁਣੀ ਲਾ ਲੂ ਕੇ ਲੜਾ ਲੂ ਕੇ ਆਪੇ ਉੱਠ ਪਏਗਾ। ਲਾ ਗਿਆ ਮਸਾਲਾ ਵਿੱਚ। ਸਾਡੇ ਸਿਆਲਕੋਟ 'ਚ ਇੱਕ ਪਾਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਮੈਂ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ, ਮੈਂ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। चंद दिन पहले वो आया, वो कहते नहीं यार आ गई, इन्हें महफिल सारी खराब कर छड़नी है। हम सारे पादरी बड़े हैप्पी बैठे थे, बड़े हैप्पी खुश मिजाज बैठे थे। उन्हें गल कीती नहीं तो सारे, मैं क्या सुनाओ ठीक है ऐसी कि नहीं। मैं उनसे कहता, मैं क्या उन्होंने आ लैन दो बस, वेखियो कैसी महफिल सजदी। वो बंदा आके बैठा ही है, उन्हें ऐंदा लतीफ़ा सुनाया जनाब, वो सारे हाइपर हो गए, सारे पर। मैं कहूँ बरकत जे महफिलों च पढ़म पाने वाला। कई घरों में भी लोग ऐसा, चंगी भली घर खुशी होएगी तो उन्हें भला की करना है। उन्हें कहने सारे संडे हो, उन्हें फ्रेंड की तीली लानी है, तीली लगेगी सब का मुँह बन जाएगा, सब की बेस पाट जानी है। मैं चंगी बड़ी तैयार हुई सा, पता नहीं की मर जाना, इन्हें मर टुट पने सारा महफिल ही खराब है। ले चुके ले चाय भी चुके चल, मैंने वो ये चांद दिया सी, यही चाह रही थी वो। ऐसे बंदे को ना विआह ते बुलाओ ना, मशवरा दे मेरा तुहानू, ऐलियां फुफियां बुलाना छड़ दो, ए कलैनियां फुफियां, ए फप्पे कुटनियां फुफियां, ये बुलानियां छड़ दो विआहां च, नहीं तो तुहाडा सत्यानाश कर छड़ना इन्होंने। एक आंदी है लैके चीनी 5 किलो ते नाल एक डब्बा, वो चीनी तुहाडे सिर ते पा जांदी है, लै फड़। तो बड़ा मैनू मना के लै गया सब। मैं भी क्या, मैनू आ एक बार तू मैनू बुला लै, वेखी मैं तेरे विआह नू पड़म कर छड़ना है। इहो जी लोगों नू छड़ दो। मैंने लास्ट संडे कहा था, इनके साथ जज्बात का रिश्ता की करो, खत्म करो। ये तजर्बे की बातें आपसे कर रहा हूं जो चल रहा है। आगे क्या लिखा है सुनिएगा। पर जो कहर में धीमा है झगड़ा मिटाता है। जो कहर में धीमा है क्या करेगा? झगड़ा मिटाता है। हाँ, जो बंदा ठंडे दिमाग वाले ना, वो झगड़ा मिटाता है।
काहिल की राह कांटों की आर सी है, पर रास्तकारों की रवश शहरा की मानंद है। दना बेटा बाप को खुश रखता है, पर अहमक अपनी माँ की तहकीर करता है। बेकल के लिए हमाकत शादमानी का बायस है, पर साहिब फहम अपनी रवश को दुरुस्त करता है। सलाह के बगैर इरादे पूरे नहीं होते। ये लिखे है सलाह के बगैर पर सलाहकारों की कसरत में क्या पाते हैं। सलाह लै लिया करो कदी कदी, ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ। अपने कल्ले ही हाँ फन्ने हाँ बन जाते सारे। कभी सलाह ले लिया करें बुजुर्गों से, दना लोगों से, किसी बड़े से, किसी बुजुर्ग से, किसी खादम से पूछ लिया करे कि भाई साहब ये मसला बना है, इसका हल कैसे किया जाए। या किसी बड़े बंदे को जाके ले लो। आपने था या अक्लमंद बन के बैठ गए जी, नहीं नहीं मैं भी 30 मार खावा, मेरा अब्बा भी MPAC, मेरी अम्मा भी ऐसी, मैं किसी से कम नहीं हूँ। नहीं नहीं, हम सबों को सलाह चाहिए, मुझे भी चाहिए, आपको भी चाहिए। सलाहकारों की कसरत में क्या पाते क्या जी। आपको पता है आजकल जमाना केड़ा चलता है। आजकल ना बच्चे अपने अम्मा अब्बे बने देने। अब्बा कोई गल करेगा ना, ओ अब्बू तो हमें की पता, पुराने जमाने के लोग हैं। तो बंदा पूछे पहले तू आई है क्या, अब्बा आया है तेरा? बोलो बोलो बच्चों, पहले अब्बू आए थे कि आप आए थे? अब बोल दी नहीं, उनकी कुनिया होकर बह जाती हो। पहले अब्बू आए थे कि आप आए थे? तो 4 जमाता पढ़ के लइया ने, तो क्या मेरे अब्बू को क्या पता है? छोटे होंगे कहते सी ऐ खुदा मेरे अब्बू सलामत रहे। हूँ कि कई तरीके कुछ कहानियाँ है, वो तो बड़ा कि अब्बू मेरे सलामत रहे, वो ना मगरों ले अब्बा मेरे सही गल है, मेरे मगरी पै गए। वो आपको कुछ सिखा रहे हैं, बता रहे हैं, गाइड कर रहे हैं। तंग जहन वो नहीं, तंग जहन आप हो गए हैं। अबू जी एडवांस जमाना है, आप पुराने जमाने लाचे वाले थे, सलूटे वाले थे, आप पग वाले अबू थे। आज जमाना जीन्स वाला है, आज टी-शर्ट वाला जमाना है। अबू जी आपको क्या पता? वो कहते कुड़िए तरीके दे लिबास पा, चंगे कपड़े पा, हया दे लिबास पा। आपको नहीं पता, अबू जी आज चलता ही ऐसे है। अम्मी जी आपको नहीं पता, वो तंग जहन नहीं है, तंग जहन आपने कर लिया है। अगर आपको लगता है ना एडवांस ज़माना आ गया है, तो एडवांस ज़माना कई दफ़ा ना हमें डुबो लेता है। आदमी अपने मुंह के जवाब से मसरूर होता है। बा मौका बात क्या लिखा है? क्या खूब है। केड़ी गल? सारे बोले मेरे पीछे, बा मौका बात, बा मौका बात क्या खूब है। क्या खूब है। केड़ी गल? बा मौका बात। वजीराबाद में एक शादी हो रही थी, बारात जा रही थी। बारात के लोग बड़े रूहानी लोग थे, बड़े मजहबी लोग थे। कह लगे हमने बाजे नहीं बजाने, हमारी क्वायर गीत गाएगी। ते दुल्हा अगे अगे जान डे, पिछे क्वायर बाजे ना गान डे। की गांधी भी एक मौत दा कांग बने रे नृत्य बो है, बरात जान रही है कि की क्वायर की गांधी भी। वो कह रहे बंद करो भाई, ये मौत का गीत है, ब्याह है। अच्छा ब्याह। मैं किस चर्च में गया मुनादी करने के लिए, सनराइज की इबादत थी, ईस्टर डे सुबह सुबह की इबादत सी। क्वायर गीत गान रही है, केड़ा देखो देखो कोई आ रहा। मैं क्या पादी साहब ए केड़ा गीत है? ईस्टर दा? मैं क्या दूजी आमद दा गीत है, वो भी कैसी सवा। बंद बंद बंद। मैं कि तेनों भी नहीं पता गीत केड़ा है, केड़े दौड़ दा गीत है? बा मौका बात क्या खूब है। बा मौका गल करया करो। एवं कई दफा गल कोई हुंदी है, और पूछने से कायदे आज़म कहाँ पैदा हुए, जवाब आ लगा अपने घर में। ये जवाब सी है, ये जवाब सी है। अब कायदे आज़म तालीम कहाँ पर हासिल की? स्कूल और कॉलेज में। ये जवाब ठीक है। मैं इतनी पूछा, कई लोगों को ये उन्होंने पूछो कुछ ते दसन के कुछ।
نکاح میں کروان ڈیا تو میں کہہ دلہے نو میں کہہ بول میں اسے اپنی منکوہا بیوی آندہ میں اسے اپنی منہ بیوی اور میں کہہ منہوہا انہیں مقررنا نہ پہ کیا آندہ پیسہ منہ دن چڑھیا میرے. چلے خداوند آپ کو برکت دے. اتنے میں کلوز کر لگا. ذہن اوپن کر لو. ہالیلویا ہالیلویا. جے پادری تارک تھلے بھی آ کے بہ جائے نا تو پھر بھی پادری جے تے جے پائے پیچھے جا کے بہ جاؤں پھر بھی میں کی ہاں. اپنا ذہن کھولو. اوپن مائنڈ. اور کبھی بھی اپنے اندر یہ مت سوچئے کہ جو میں کہہ رہے ہیں بالکل ٹھیک ہے. اپنی کمی بھی کبھی مان لیا کریں. کیا کریں جی؟ میں کیا خدا دے اگے حضور میں مننا گا اپنے گناہ تے آئے. خداوند سے دعا کریں اور کہیں خداوند میرا ذہن کی کر, میرا ذہن کھول اور مجھے کیسا بنا؟ اوپن مائنڈ.